बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मौजूदा सियासी और समाजी और मुल्क की सूरत हाल ऐसी है कि अफवाहें, दावे और बस कुछ नहीं, इबहम ही इबहम है। लोग परेशान हैं कि क्या हो गया और क्या होने वाला है। ऐसी सूरत हाल में सबसे बड़ी जो खबर आई वो ये कि इमरान खान का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब या फिर उन्हें जेल से गायब कर दिया गया। गंडापुर का दूसरा जन्म, क्या उन्होंने रियासत से बैत कर ली, या एक बंदा दो चेहरे। यही नहीं, अगर बात आगे करें तो फाइनल कॉल के बाद एक फाइनल वार्निंग भी दे दी गई। ये क्या है, कैसे है, इसकी बात बताते हैं। और फिर जो है खान नई कॉल कब देगा, इस पे भी बातचीत बहुत हो रही। तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, दावे, अफवाहें और हकीकत क्या है। तो जनाब, बहुत से लोगों ने बहुत से दावे किए। सोशल मीडिया पे एक तूफ़ान बरपा है। 24 नवंबर के हवाले से, खान के हवाले से, पीटीआई के साथ जुल्म व तशद्दुद के हवाले से, लाशों के हवाले से, मैयतों के हवाले से। लेकिन कोई ये नहीं बता रहा कि कब्रें कहाँ हैं, लाशें कहाँ हैं, लोग कहाँ हैं, कौन कौन थे। और बहुत सी चीज़ें जो है फेक साबित हो गई कि मुख्तलिफ पुरानी फुटेज को शामिल करके ये सारी चीज़ें खुआई गई। लेकिन जनाब, एक वो आदिल राजा, अलमशहूर आदिल बाजा, वो बज रहा है लंदन से बैठ के। और दूसरी तरफ कासिम सूरी, वो ये कह रहे हैं कि जनाब जहर दिया जा रहा है, खान की जान को ख़तरा है। और ये वाहिद शख्सियत है खान, जिसके दुश्मन कम, अपने ही उसके बारे में अफवाहें उड़ाते रहते हैं, ख़ास तौर पे जान को ख़तरे के हवाले से। पहले भी बहुत दफ़ा हो चुका, अब भी ये कहा गया। और अब ये कहा गया कि उनको कोई ऐसी चीज़ दी जा रही है जिससे उनका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो गया, बल्कि सेल में कुछ स्प्रे कर दिया गया ऐसा जहर वाला कि उनकी ज़हनी हालत ख़राब हो गई। और फिर रात के 12 बजे सिपा सालार के हुक्म पर उन्हें उठाकर मिलिट्री के हवाले कर दिया गया। सामने सीधी सी बात है कि अगर गौर करें तो इतने दिनों से मिलिट्री कोर्ट के हवाले क्यों नहीं किया गया कि अदालतें बीच में रुकावट हैं। अदालती कार्रवाई मुकम्मल होगी तो वहाँ जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट सिविलियन का नहीं होगा, और अगर होगा भी तो रिज़ल्ट किसी के सामने नहीं आएगा जब तक अदालत फैसला नहीं करेगी, और वो मुकदमा भी अदालत में मौजूद है। लेकिन जनाब, अफवाहों का बाज़ार गर्म है, हकीकत इसमें कुछ नहीं। सोशल मीडिया ब्रिगेड जनाब वो तूफ़ान बरपा है कि मत पूछे। कासिम सूरी ने और भी बहुत सी बातें कर दी इन खान के हवाले। ख़ुद तो गायब है, लंदन में बैठे हुए हैं, लेकिन वो कहे जा रहे हैं कि जनाब उनको, उनकी जो मोक्कल हैं यहाँ, वो उनको इत्तला दे रहे हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा तशद्दुद हो रहा है। ले जाकर मिलिट्री कोर्ट में रखा गया और 150-200 बंदे जो है GHQ में उनकी हिफाजत कर रहे हैं। कितना मजाक है ये कि GHQ के अंदर कोई कैदी हो और उसके लिए 150-200 फ़ौजियों की मतलब वो पाबंदी लगा दी जाए या उसका हसार लगा दिया जाए। क्या ज़रूरत है इसकी? GHQ के माहौल का आपको नहीं पता, ये किसको नहीं पता। बहरहाल, अफवाह तो अफवाह होती है, और ये ख़बर ऐसे नहीं बनती जिस तरह ये लोग बना रहे हैं। ताहम वो कहते हैं अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियाँ। तो खान को हमेशा कहा गया कि इनको कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा, ये ख़ुद अपने आप को नुकसान पहुँचाएंगे अपने फ़ैसलों से, या फिर अपने नादान दोस्तों से नुकसान उठाएंगे। तो वो हो रहा है, वो सामने भी नज़र आ रहा है। तो अभी ऐसी कोई बात नहीं। अलीमा खान ने कहा कि नहीं, कोई किसी से उन तक मिल नहीं रहा, किसी को नहीं पता खान कहाँ है क्या नहीं है, क्योंकि मुलाकातें नहीं हो रही। पीर को मंगल को 2 ऐसे मुकदमे होंगे जिसमें वकला भी मिलेंगे और फैमिली भी पीर को जाके मिलेगी, फिर सूरत हाल सामने आएगी। तो पीर कौन सा दूर है, कल ये सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी, वो भी आ जाएंगे। लेकिन अता तारण जो है, जो फाइनल कॉल के बाद जो फाइनल वार्निंग की बात मैंने की है, वो ये है कि वज़रा और हुकूमत और वज़ीर आज़म वो साफ कह रहे हैं कि जनाब कोई बचेगा नहीं और किसी को हम छोड़ेंगे नहीं, ना हम KPK में गवर्नर राज लगाएंगे
اور نہ ہی وہاں سے اب کوئی حملہ آور ہوگا. اتنی مضبوطی سے انہوں نے کہہ دیا. کیوں کہہ دیا؟ تو اب غور کریں، ایک بندہ دو چہرے، نیا جنم گنڈا پور کا، اور کیا انہوں نے حکومت سے بیعت کر لی. گزشتہ روز کوہاٹ میں جرگہ ہوا، کس کے حوالے سے؟ کرم ایجنسی کے حوالے سے، قتل و غارت گری کے حوالے سے، اور پارا چنار میں جو قتل و غارت گری اس کے حوالے سے. تو علی امین گنڈا پور وہاں تو نہیں گئے، لیکن کوہاٹ میں انہوں نے ایک قومی جرگہ کر لیا، اور اس میں جو انہوں نے بیان فرمایا، جو تقریر فرمائی، وہ ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے حکومت کی بیعت کر لی یا سپہ سالار کی بیعت کر لی. وہ کہتے جس کے ہاتھ میں اسلحہ نظر آئے وہ دہشت گرد ہے. تو پھر آپ کو اسلام آباد میں بھی دیکھنا پڑے گا. اور پھر وہ کہتے ہیں جو حکومت یا ریاست کے خلاف کرے اس کے ساتھ سخت ہاتھوں، آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے. تمام جو ہیں اس وقت جن کے پاس اسلحہ ہے وہ اسلحہ جمع کرا دیں. تمام مورچے جو ہیں وہ بند کر دیے جائیں. زبانی کلامی بات ہو رہی ہے، کوئی وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے نہیں، وہاں کو احکامات جاری کیا. پھر آخری بات جو کی انہوں نے حکومت سے کہا اختلافات اپنی جگہ، لیکن فوری طور پر جو ہے وہ ہمیں ایف سی کی کمک پہنچائی جائے تاکہ ہم امن عامہ کو کنٹرول میں کر سکیں، یعنی بدامنی جو ہے اس کا خاتمہ کر سکیں. تو یہ ساری چیزیں وہ کہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ حکومت سے امداد مانگ رہے ہیں یا حکومت کی بولی بول رہے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں اسلحہ ہے وہ دہشت گرد ہے، اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. تو کیا انہوں نے حکومت سے بیعت کر لی؟ نہیں. یہ دو چہرے ہیں، بندہ ایک، چہرے دو ہیں. جب یہ بشرا بی بی کے سامنے جائیں گے تو کچھ اور بولی بولیں گے، جب یہ کپتان کے سامنے جائیں گے تو کچھ اور بولی بولیں گے، اور جب یہ اپیکس کمیٹی میں جائیں گے یا حکومت سے کچھ چاہیں گے وفاق سے تو ان کی بولی کوئی اور ہوگی، بالکل اچھے بچوں کی طرح بولیں گے. تو بہرحال ایسے بندوں کو نقصان بڑا ہوتا ہے. لیکن اب آگے چل کے کیا ہوگا وہ بات یہ ہے کہ ابھی فائنل کال نہیں. جب تک عمران خان سے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوگا اس وقت تک فائنل کال نہیں آئی. دسمبر کے آخر کی ایک کال دی گئی تھی مشال یوسفزئی کی طرف سے، اس کی تردید آ گئی ہے کہ نہیں. وقاص اکرم شیخ نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ دسمبر میں کال دی جا رہی ہے. اب جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ وارننگ یہی دی ہے حکومت نے کہ جناب بس انف از انف، اب کسی کا لحاظ نہیں کیا جائے گا، اور سب کو، کیونکہ جھوٹے پروپیگنڈا پہ سب کچھ ہو رہا ہے تو اس کو ان کی سزا دی جائے گی، اور جو لوگ پکڑے گئے ہیں ان کو بھی کڑی سزا دی جائے گی. تو یہ ساری باتیں چل رہی ہیں، ہو رہا ہے، ہوتا رہے گا. لیکن آنے والے وقت میں کیا سیاست کا یہی رجحان رہے گا؟ کیا معاملات ایسے ہی رہیں گے؟ نہیں. اگر ایسے رہیں گے تو مملکت کیسے چل سکتی ہے؟ مملکت میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے؟ مملکت میں استحکام کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بات تو سیدھی سی ہے کہ جب یہ معاملات جو ہے کہ اپنا فائنل کال یا وارننگ اور یہ وہ جب ہوگا تو نہیں. شاہ محمود قریشی نے کہا ہے، ایک بار پھر کہا ہے، پہلے کہا تھا، گلا کیا تھا کہ ہم سے کوئی ملنے نہیں آتا، آگے ہم سے ملو، ہم تمہیں مشورہ دیں. اب انہوں نے یہ گلا کیا کہ نہیں، بات سیاسی مذاکرات سے ہی حل ہو گئے، اور سیاسی مذاکرات ہی کرنے چاہیے، سیاسی مذاکرات کا راستہ کھلنا چاہیے. اور جتنے بھی ناقدین ہیں، تنقید کار ہیں، سیاسی ماہرین ہیں، ان کا کہنا بھی یہی ہے کہ پارلیمانی سیاست میں اور جمہوریت میں مذاکرات کے راستے کبھی بند نہیں کیے جاتے ہیں. اور مولانا نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم گورنر راج کے بھی خلاف ہیں، اور ہم کسی پارٹی پر پابندی لگانے کے بھی خلاف ہیں. ہم ایک ریاست کے لیے ایک مثبت کردار ادا کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہے، پہلے بھی کیا ہے، اب بھی کریں گے. لیکن بات سیدھی سی ہے کہ دھونس اور دھاندلی اور زبردستی اور دھمکیوں سے معاملات طے نہیں ہوتے، ریاست کو نقصان. حالانکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کو مینڈیٹ حاصل نہیں ہے، ایک دن بھی حکومت کرنے کا نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں چونکہ ایک جمہوریت ہے کسی نہ کسی شکل میں، تو ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم پارلیمانی لوگ ہیں، لہٰذا ہم اس کے مطابق چلیں گے اور ہم اس کا ساتھ دیں گے. ہم کسی کی حکومت گرانے کی بات بالکل نہیں کریں گے. لہٰذا جناب انہیں کہا ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی انداز میں ہی آگے بڑھیں گے. تو اب معاملات یہاں تک پہنچ گئے ہیں، اور حکومت کو بھی سوچنا پڑ رہا ہے، اور پی ٹی آئی کو بھی سوچنا پڑے گا، اور خان کو بھی سوچنا پڑے گا کہ معاملات جو ہیں وہ لڑائی جھگڑے سے بالکل طے نہیں ہوں گے. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. افواہوں پہ کان مت دھریں، پاکستانی بنے اور پاکستانی کی حیثیت سے سوچیں کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کیسے ہوگی. 1 پوائنٹ ایجنڈا، پاکستان ہے تو ہم ہیں، آپ ہیں، سب ہیں، خوشحالی ہے، ریلیف ہے، ورنہ کچھ بھی نہیں ہے.
جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔